امام زمان اللہ جل اللہ جل یا امام زمان اللہ جل اللہ جل یا امام زمان اللہ جل Yeah.
ਹਾਏ ਅਮਰੇ ਦਰਦਾਂ ਨਾਲ ਰਜਾਈ ਗਈ ਕੌਣ ਜੀ
Yeah.
اس تنگ دن چاچ میں کو نہیں لگنے پھر ہمارے اس تنگ دن چاچ میں کو نہیں لگنے پھر ہمارے اس تنگ دن چاچ میں اس تنگ دن چاچ میں کو نہیں لگنے پھر ہمارے اس تنگ دن چاچ میں کو نہیں لگنے پھر ہمارے اس تنگ دن چاچ میں کو نہیں لگنے پھر ہمارے اس تنگ دن چاچ میں کو نہیں لگنے پھر ہمارے اس تنگ دن چاچ میں کو اس تنگ زندان چ میں کو نہیں لگدی ویر ہمارے اس تنگ زندان چ میں کو نہیں لگدی ویر ہمارے اس تنگ زندان چ میں کو سچیا دیو ویر ہمارے اس تنگ زندان چ میں کو نہیں لگدی ویر ہمارے اس تنگ زندان چ میں کو نہیں لگدی ویر ہمارے اس تنگ زندان چ میں کو نہیں لگدی ویر ہمارے اس تنگ زندان چ میں کو نہیں لگدی ویر ہمارے او زندان دی تاریکیاں وچ زندان دی تاریکیاں وچ میرا پیندا دل گھبرائے اس تنگ زندان چ میں کو نہیں لگدی ویر ہمارے اس تنگ زندان چ ہاتھ دے دنجے
Amen.
ਸਾਰੀ ਇਹ ਗੱਲ ਨੇ ਜੀ।